रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदनी सब्ज़ा ज़ार में एक बहुत बड़ा इदारा वेलफेयर के हवाले से पूरी दुनिया में एक नाम है अल्हम्दुलिल्लाह। अरब व अजम के अंदर, यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट यूके, उसके खुसूसी ताउन से और उसी के ज़ेर एहतमाम आज सब्ज़ा में एक पूरी डॉक्टर्स की टीम यहाँ पे तशरीफ़ लाई और फ्री आई कैम्प का अहतमाम किया गया है। तो इसी सिलसिला में डॉक्टर की तशरीफ़ लाए तो मैं मोहतरमा डॉक्टर जवेरिया साहिबा से, जो कि इस कैम्प को लीड कर रही हैं, मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि अपना जो माफ़ी ज़मीन है इस इदारा के हवाले से, अपने ट्रस्ट के हवाले से, इसके बारे में ज़रा आप बताइएगा। हमारा जो इदारा है वेलफेयर ट्रस्ट, ये एक बहुत बड़ी फलाही तंजीम है जिसका जो मरकज़ी दफ्तर है वो यूके में वाक़ है और अल मुस्तफ़ा आई अस्पताल तो इसका एक पार्ट है। इसके अलावा भी वेलफेयर के बहुत से काम हैं जो कि ये तंजीम जो है वो सर अंजाम दे रही है, जैसे कि क्लीन वाटर प्रोजेक्ट है, हाफिज़ कुरान प्रोजेक्ट है और भी इस तरह के बेशुमार प्रोजेक्ट हैं जो हमारा जो इदारा है वो कर रहा है। आई कैम्प की बात करूँ तो इसमें भी 3 तरह की टीम्स है जो आई कैम्प करती है। ये टीम जो है, जो हमारी टीम है, ये ओपीडी कैम्प की टीम है जो हम लाहौर के या लाहौर से गिरदोनवा के शहरों में जाके ओपीडी कैम्प करते हैं और उनकी सर्जरी जो है वो उन पेशेंट्स पे, जो पेशेंट वहाँ से सर्जरी के लिए होते हैं वो अस्पताल में सर्जरी होती है। इसके अलावा जो हमारी बाकी 2 टीमें हैं वो दूर दराज के इलाकों में, कश्मीर में, बलूचिस्तान में, सिंध के ऐसे इलाकों में जहाँ लोगों को बिल्कुल भी सहूलियात मैसर नहीं है, वहाँ भी जाके कैंप्स करते हैं और उन पेशेंट की सर्जरी भी उसी मौके पर, उसी वक्त पर हो जाती है और सर्जन के साथ ही ट्रैवल करते हैं। तो ये आप सारा फ्री करते हैं? तो जी बिल्कुल, आपका इदारा जो जी बिल्कुल ये फ्री होता है। कुछ डोनर्स हमारी मदद करते हैं, कुछ हमारा इदारा जो है वो इसको अंजाम देता है और बिल्कुल फ्री, पर्ची से लेकर ऑपरेशन तक बिल्कुल मुफ्त इलाज होता है। इस इदारे के ऑनर कौन है जो सरबराज में? जो हमारे चेयरमैन साहब हैं वो अब्दुल रज़ाक साजिद साहब हैं और हमारी CEO साहिबा मैडम रिजवाना लतीफ़ साहिबा, जो कि यूके में हेड ऑफिस में होते हैं। तो लाहौर में कौन डील करता है? लाहौर में कंट्री हेड है हमारे तजम्मुल बुरहानी साहब, वो इस इदारे को लीड करते हैं। सही, बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। आप यहाँ इदारा मिनहाजुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में खिदमत इंसानियत के जज्बे की बुनियाद पे आपकी पूरी टीम यहाँ पे तशरीफ़ लाई और गाए गए आप यहाँ तशरीफ़ लाते रहते हैं। उम्मीद है कि नेक्स्ट टाइम भी आप अपनी जो खिदमत हैं, खिदमत इंसानियत के हवाले से वासन अंदाज के साथ सर अंजाम देंगे। बहन बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने हमें जो है वो दावत दी यहाँ आने की, क्योंकि हमारा जो मकसद ये है कि रोशनी सबके लिए, तो इसी सिलसिले में हमारा काम जारी रहेगा इंशाअल्लाह। जी इंशाअल्लाह, बहुत मेहरबानी। ये भी जो आज मेडिकल टीम यहाँ पे तशरीफ़ लाई है फ्री आई कैम्प, ये डॉक्टर आयशा साहिबा है। मैं अब चाहूँगा कि ये अपने व्यूज़ हमारे इस इदारा मिनहाजुर रसूल के हवाले से, हमारे इस चैनल मौसम के हवाले से और अपना जो इनका इदारा है इंटरनेशनल अल मुस्तफ़ा वेलफेयर ट्रस्ट, उसके बारे में ज़रा थोड़ी सी आगाही देने की है। लाहौर में जगह जगह आई कैम्प कर रहे हैं, जिस तरह से कुछ लोग जो हैं वो इस चीज़ से वाकिफ़ नहीं होते, वो किस किस अमराज से मतलब गुजर रहे होते हैं, जैसे मोतिया होगा, काला मोतिया हो गया, तो उनको इस चीज़ की अवेयरनेस नहीं होती। तो अल मुस्तफ़ा आई हॉस्पिटल जगह जगह कैंप लगा के लोगों की स्क्रीनिंग करते हैं। अगर कोई मोतिये का ऑपरेशन या काला मोतिया होता है तो उसको हॉस्पिटल में रेफ़र किया जाता है, फिर उसकी सर्जरी परफॉर्म की जाती है ताकि लोगों को मसला ना हो, उसकी नज़र चेक की जाती है सारा कुछ, क्योंकि कुछ ऐसे बैकवर्ड एरियाज़ होते हैं जहाँ पे लोगों को नहीं पता होता, वो इसी तरह से काम सर अंजाम दे रहे होते हैं, दूर की नज़र, नज़दीक की नज़र। तो ज़्यादातर जब हम फ्री आई कैम्प करते हैं तो हमें जो अमराज देखने को मिलते हैं वो बेसिकली वाइट जो है कैटरेक्ट, जो सफ़ेद मोतिया, और उसके बाद जो नज़र नज़दीक के लोगों की ज़्यादा कमज़ोर होती है, तो ये। और यहाँ पे आज आई कैम्प करके हमें अच्छा लगा और थैंक यू सो मच। आप बतौर डॉक्टर क्या सजेस्ट करेंगी कि आजकल ये बच्चों के अंदर ख़ासकर ये नज़र की वीकनेस के हवाले से कि ये मोबाइल का ये इशू है या कोई और प्रॉब्लम है, ज़रा इसके बारे में ज़रा थोड़ी सी अवेयरनेस बच्चों के हवाले से उनके पेरेंट्स को? मोबाइल का इशू भी ज़्यादा है और कुछ हमारी खुराकें लोग फैट्स वगैरह यूज़ करते हैं, इस वजह से ज़्यादातर बच्चों को नज़र कमज़ोर हो जाती है। ज़्यादा मेन इशू जो है वो मोबाइल फ़ोन में है।
اسے یعنی جی نظر اوائڈ کیا جائے. اوائڈ کیا جائے. ادارہ منہاج الرسول سبزہ زار ای بلاک میں فری آئی کیمپ المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ یو کے خصوصی تعاون سے یہاں پہ انعقاد پذیر ہے. اور ماشاءاللہ دور دراز کے علاقوں سے جو آنکھوں کے امراض میں مبتلا لوگ ہیں، میری مائیں بہنیں بیٹیاں بزرگ، وہ یہاں پہ تشریف لا رہے ہیں. اور یہ ڈاکٹرز کی ایک پوری ٹیم ہے جناب. تو اب جرانہ محمد بلال صاحب تشریف فرما ہیں، یہ بھی بھرپور طریقے سے جناب اپنی خدمات سر انجام دے رہے ہیں. تو میں ذرا ان سے چاہوں گا کہ بیسیکلی آپ کا فنکشن کیا ہے اور آپ کیا کرتے ہیں، اور اپنے ادارے کے حوالے سے اور یہاں جو ادارہ منہاج الرسول میں آپ تشریف لائیں اس کے حوالے سے ذرا بریفلی ٹو دی پوائنٹ ذرا آپ مہربانی کریں. السلام علیکم جی، میرا نام رانا محمد بلال ہے اور میں آپٹومیٹرشین ہوں. ٹھیک ہے، ہم جو المصطفیٰ کی طرف سے کیمپس آرگنائز ہوتے ہیں ان میں ہم اپنا جو رول جو ہمارے کردار ہے وہ ہم ادا کرتے ہیں. ہم لوگوں کی نظریں چیک کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جن کو گلاسز وغیرہ کی ضرورت ہوتی ہے اینکوں کی، نزدیک کے نمبر کے اور وہ ہمیں انہیں اینکیں دے دیتے ہیں. ٹھیک ہے، اور جن کا دور کا نظر ہوتی ہے انہیں جو ہے نا کارڈ پہ لکھ کے دے دیتے ہیں. یہ آپ سارا کچھ فری کرتے ہیں؟ جی بالکل فری. المصطفیٰ جو ہمارا ٹرسٹ ہے اس کا بس ایک مطلب ہے مشن، ٹھیک ہے، کہ انسانیت کی خدمت کرنا. وہ ہمارا جو ٹرسٹ ہے وہ فری آئی کیمپ کرتا ہے. وہاں سے ہمیں موتی کے آپریشن کے جو مریض ملتے ہیں، تقریباً اب تک جو ہے 1,73,000 جو سفید موتی کے آپریشن ہوتے ہیں. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے جی، اور تقریباً یہ 550 کیمپ ہو چکے ہیں. ہم جو ہے لاہور میں 550 جگہ پہ تقریباً ہم جا کے وہ کیمپ کر کے آ چکے ہیں. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے، تو ہمارا مقصد مشن ہمارا جو ہے وہ انسانیت کی خدمت ہے. المصطفیٰ ٹرسٹ ویلفیئر، اس کا ایک مقصد تو انسانوں کے جو جیسے فلڈ ریلیف ہے وہاں پہ ہمارے پروجیکٹس ہیں. ٹھیک ہے، اور واٹر پروجیکٹس ہیں جہاں پہ ہر چولستان وہ ریگستانی علاقے ہیں، وہاں پہ پانی پینے کو جو صاف ہو گیا گندا پانی میسر نہیں ہے انسانیت. آپ وہاں ان کو نل وغیرہ کے پمپ آپ وہاں پہ پرووائڈ کرتے ہیں؟ ہمارے پانی پہ واٹر پروجیکٹس ہیں. ٹھیک ہے، آئی کیمپس پہ سفید موتی کو ہم ختم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور جو نظر جن کی کمزور ہوتی ہے ہم انہیں اینکیں وغیرہ وہ جو ہے فراہم کر سکتے ہیں. جی ماشاء اللہ، بہت مہربانی جناب رانا صاحب، شکریہ. انشاءاللہ نیکسٹ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی. آپ نیک نیتی کے ساتھ بڑے پرعزم جذبے کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں. اللہ کریم آپ کے ادارہ کو اور آپ کی جو قیادت ہے جناب عبدالرزاق ساجد صاحب، وہ بہت ہی ایک عظیم سماجی رہنما ہے. اللہ کریم ان کے کاروبار میں یہ جو اور زیادہ اس مشن میں برکتیں عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں بھی برکت عطا فرمائے کہ ان کا سایہ پوری دنیا پر قائم و دائم رہے. اور پوری ٹیم کے ساتھ جس طرح وہ انتھک جذبوں کے ساتھ اخلاص نیت کے ساتھ عبدالرزاق ساجد صاحب اور ان کی مسز باجی رضوانہ لطیف صاحبہ، اور یہاں پاکستان کے اندر جم القربانی صاحب، محترم محمد نواز کھرل صاحب، حامد رضا بھائی اور میری بہن نصرت سلیم صاحبہ، یعنی پوری ٹیم ماشاءاللہ بڑے نیک نیتی کے ساتھ کام کر رہے ہیں. اللہ کریم سب کے لیے خیر و برکت کا ذریعہ بنائے اور عروج اور ترقی اور کامیابی عطا فرمائے. بہت مہربانی، شکریہ، جزاکم اللہ. ناظرین، یہ تھے ہمارے میڈیکل جو آج فری آئی کیمپ ڈاکٹرز کی ٹیم اور عملہ. ہم نے ان سے ویوز لیے اپنے ادارہ کے حوالے سے کہ آپ کا جو ادارہ ہے وہ کیا کر رہا ہے، اس کی خدمات کیا ہیں. تو کمپریہنسو طور پہ انہوں نے بتایا کہ فلڈ ریلیف کے حوالے سے بھی، اور یعنی کراچی کے بہت سارے ایسے علاقے یا بلوچستان کے بہت سارے علاقے ایسے جہاں پینے کو صاف پانی تک میسر نہیں ہے، وہاں پہ جا کے المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ الحمدللہ خدمت انسانیت کے حوالہ سے وہاں پہ ان کو صاف پانی مہیا کر رہا ہے. یا یہ جو ناگہانی آفات ہوتی ہیں، یہ سیلاب، آندھی، طوفان، تو اس حوالے سے بھی المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی جو خدمات ہیں وہ سنہری حروف کے ساتھ لکھنے کے قابل ہیں. قربانی ہو
الحمدللہ عید ہو چھوٹی ہو بڑی ہو، تو ان دونوں عیدین کے موقع پر بھی المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ اس سوسائٹی کے، اس معاشرے کے غریب، یتیم، مسکین اور مستحق لوگوں کو ہمیشہ جناب یاد رکھتا ہے اور ان کی خدمت میں پیش تو یہ جو میڈیکل کے حوالے سے بھی ان کا جو آئی ہاسپٹل ہے لاہور میں، وہ عظیم و شان پیمانے پہ جناب وہ اپنی خدمات فی سبیل اللہ، یعنی آنکھوں کے علاج کے ساتھ ساتھ ہاسپٹل کے بالکل متصل وہاں پہ دسترخوان لنگر خانہ بھی قائم ہے الحمدللہ، وہاں پہ مصطفی لنگر خانہ، دن رات وہاں پہ غریب، یتیم اور مسکین لوگ جن کو کھانا ایک وقت کا کھانا بھی میسر نہیں ہوتا، المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی طرف سے ان کو 3 وقت کا کھانا مہیا کیا جاتا ہے۔ تو میں اپنے ادارہ منہاج الرسول کی طرف سے اور اپنے موسم چینل جو ہے نیوز چینل کی طرف سے المصطفیٰ ویلفیئر ٹرسٹ کی پوری ٹیم کو ماشاءاللہ یعنی پی ایم سے لے کر جی ایم تک تمام کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ایسے لوگ اس معاشرے کے اندر جو کہ معاشرے کے سسکتے، بلختے اور تڑپتے لوگوں کے لیے اپنی خدمات فی سبیل اللہ سر انجام دے رہے ہیں، میں انہی لوگوں کو پہاڑی کا چراغ اور زمین کا نمک کہتا ہوں کہ یہ بڑے عظیم لوگ ہیں جو اپنے تمام تر ذاتی مفادات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے، ایک سائڈ پہ رکھتے ہوئے خدمت انسانیت کے جذبے کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ اللہ کریم ان کے مشن میں اور زیادہ برکتیں عطا فرمائے، اور جس ادارے میں یہ تشریف لائے ادارہ منہاج الرسول صلی اللہ علیہ وسلم مدنی، جس کا میں ایک ادنا سا چھوٹا سا خادم ہوں، بطور ناظم اعلیٰ نگران میری ڈیوٹی ہے، تو میں ان سب کا شکر گزار ہوں، موسم نیوز کا بھی، اس کی پوری ٹیم کا، اس کے اونر کا جناب محمد عامر چودھری صاحب، اور یہ کیمرہ مین ہمارے دوست جتنے بھی، تمام کا شکریہ۔ اللہ کریم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔